जुमा की 2 रकअत कभी बेवुजू पढ़ते हैं, कभी बेगुसल पढ़ते हैं। इस पे हंसने की बात नहीं, मैं कोई लतीफा नहीं कह रहा हूं। तवज्जो करना, बेगुसल और बेवुजू इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 35 साल का हो गया, अभी तक गुसल करना भी नहीं सीखा। जब नहाना हुआ उठा करके बाल्टियां बांध लिया, शावर के नीचे खड़ा हो गया, पता भी नहीं 35 साल का हुआ, 3-3 4-4 बच्चों का बाप हुआ, नहाना भी नहीं सीखा। 25-25 साल साइंस और टेक्नोलॉजी को सीखने में लगा दिया जिससे दुनिया संवरती। मैं मुखालिफ नहीं हूं, मैं तो कहता हूं सिखाओ। सितारों के आगे जहां और भी है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है। तू शाही है, परवाज है, काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। आप साइंस के इजादात की बुनियाद आपने रखी है। मैं साइंस का मुखालिफ बिल्कुल नहीं, बल्कि हम तो कहते हैं साइंस जितनी तरक्की करेगी इस्लाम का हुस्न उतना बेनकाब होगा। हम ज्योग्राफी और टेक्नोलॉजी के मुखालिफ नहीं, लेकिन शिकायत हमें इतनी है कि आपने जिससे दुनिया संवरती थी उन उलूम को सीखने के लिए 25-25 साल लगा दिए, मगर जिससे आखिरत संवरनी है उन उलूम को सीखने के लिए आपने 25 दिन भी अपने उलमा को नहीं दिए। बताओ कितने लोग गुस्ल करना जानते हो, कितने लोग वुजू करना जानते हो, वुजू कितने लोग उसके तकाज़े और आदाब से वाकिफ है। जो कौम वुजू और गुस्ल में नाकिस हो, पूछो मुफ्ती आजम संभल जलवगर हैं कि क्या जिन आज़ा को धुलने का हुक्म है वुजू में, अगर बाल बराबर भी जगह सूखी रह जाए तो क्या वुजू होगा? नहीं होगा। आप बताएं, मगर मेरी कौम को कौन समझाए? जुमा की 2 रकअत पढ़ते हो, उनमें से बहुत सारे लोग बगैर वुजू और बगैर गुस्ल के, क्या जवाब दोगे अल्लाह? ये दुनिया हमेशा की नहीं है। बड़े बड़े बादशाहों ने इस दुनिया में हुकूमत की, आज उनकी कब्रों का निशान भी नहीं, क्योंकि उन्होंने आखिरत की तैयारी नहीं की। कहां है फिरौन की कब्र? दौलत पाकर वो ऐसे ही अय्याश हुआ था जैसे आजकल के मालदार अय्याश हो गए। दौलत पाकर वो अल्लाह को ऐसे ही भूल गया था जैसे आजकल के मालदार अल्लाह को भूल गए। बल्कि एक बात कहूंगा, पता नहीं कहां तक सही लिखी है सीरत निगारों ने, फिरौन दिन भर लोगों को बेवकूफ बनाता था और रात में अल्लाह की बारगाह में रोता था, कहता है मौला खुदा तो तू ही है, मैं लोगों को धोखा दे रहा हूं। आप अंदाजा करें, आप अंदाजा, इसीलिए कुदरत ने उसको उतने दिन मोहलत दी, इतने दिन उसको मोहलत मिली। मैं कहता हूं फिरौन रो रहा है रातों को, फिरौन रो रहा है। ऐ कलमा पढ़ने वाले, क्या कभी तूने अपने गुनाहों को याद करके भी आंसू बहाए? आप मुझे बताओ तो सही, कहां हो, किस दुनिया में हो? याद रखना, ये दुनिया में हमेशा नहीं रहोगे। क्या कोरोना की महामारी और कोरोना की कयामत सुगरा में तुमने बड़े बड़े ताकतवर पहलवानों को, नौजवानों को मौत के घाट उतरते नहीं देखा? और तुमने नहीं सीखा कि दुनिया में कोई अपना नहीं है, ये दुनिया मक्कार है, मक्कार, ये दुनिया फरेबी है, फरेबी। इसी दुनिया में हमने कोरोना के दौर में छोटी सी उम्र में देखा कि बाप के जनाजे में बेटा शरीक नहीं हुआ, बेटे के जनाजे में बाप शरीक नहीं हुआ, दादा के जनाजे में पोते शरीक नहीं हुए, पीरों के जनाजे में मुरीदीन शरीक नहीं हुए, मुरीदों के जनाजे में पीर शरीक नहीं हुए। जरा सोचो तो सही, ये दुनिया ही दुनिया है। इस मक्कार दुनिया का क्या हाल है? मेरे इमाम कहते हैं शहद दिखाए, जहर पिलाए, कातिल डाइन शौहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया, दुनिया देखी भाली है। मेरे भाइयों, आखिरत की तैयारी करो। जिस दिन मौत की हिचकियों से, जिस दिन मौत के तल्ख जाम से ये आंखें बंद हो जाएगी और जिस्म का ताल्लुक रूह से टूट जाएगा, मेरे भाई तेरी फैक्ट्रियां, तेरी कंपनियां, तेरे एटीएम, तेरे पीटीएम, तेरे बैंक बैलेंस, तेरी जमीन, तेरी जायदाद, तेरे मकान, तेरे महलात, तेरी बीवियां, तेरे बच्चे, कुछ तेरा नहीं होगा। ये एक झूठे
خواب کی طرح دنیا ہے. اللہ اللہ جب آنکھیں بند ہوگی تو تو اکیلا ہوگا, تو اکیلا ہوگا میرے بھائی. ایک فقیر کے دل کی فغاں کو اپنے دل میں اتارنے کی کوشش کر لے میرے بھائی, اس دن تو اکیلا ہوگا, نہ کوئی تیرا ساتھی ہوگا, نہ کوئی تیری سنگت ہوگی, کوئی کام نہیں آئے گا. مال اتنا دھوکے باز, ادھر روح نکلی وہ وارثوں کا ہو گیا. دوستوں کا حال یہ ہے کہ لوگ جنازے میں بھی شرکت کرنے کے لیے کتراتے ہیں. اللہ اللہ جو وفا کریں گے اتنی وفا کریں گے, جو وفا کریں گے بس اتنی وفا کریں گے کہ قبر میں تجھے ڈال کر کے منو مٹی کے نیچے دبا کر کے واپس لوٹ جائیں گے. اس وقت کا اندھیرا کیا ہوگا؟ ارے اپنے 10 بائی 10 کے کمرے میں اگر پاور بند ہو جائے تو اس کی گرمی کو ہم برداشت نہیں کر سکتے. ہائے قبر کی گرمی کیا ہوگی, قبر کا اندھیرا کیا ہوگا, قبر کی تاریکی کیا ہوگی. میرے بھائی جو اپنے آپ کو دھوکہ نہ دو, آخرت کی تیاری کرو. کیا بھیج رہے ہو آخرت کے لیے؟ کب تک دنیا میں مگن رہوگے, کب تک دنیا میں مست رہوگے, کب تک گناہ کرتے رہوگے؟ خدا کے غضب کو چیلنج مت کرو. صدیق اکبر جیسی شخصیت, حضرت صدیق اکبر ابو بکر صدیق, صبح کے وقت آپ رستے سے گزر رہے ہیں, صبح کے وقت رستے سے گزر رہے, تھوڑی دیر بیٹھ کے سن لیں, تھوڑی دیر بیٹھ کے تھوڑی دیر سن لیں. میں نظر لینے سے کسی گھمنڈ کی وجہ سے انکار نہیں کر رہا ہوں. ہمارے آقا کا فرمان ہے کوئی ہدیہ دے تو لو, جو انکار کرے گا ایک دن اس پر ایسا آئے گا کہ مانگے گا بھی تو لوگ نہیں دیں گے. میں انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن اتنا ضرور کہہ رہا ہوں آپ کا سب سے بڑا نذرانہ میرے لیے یہ ہے کہ جو بات میں کر رہا ہوں آپ اس کو غور سے سن لو, اس نیت کے ساتھ کہ عمل کرو گے. اس سے بڑا کوئی نذرانہ میرے لیے آپ کی طرف سے نہیں ہے. یہ جو ہے وہ یہ بھی ختم ہونے والا, یہ بھی دوسروں کے لیے ہے. یہ جو تم سن کے عمل کرو گے, اور میں کہہ رہا ہوں اگر یہ اللہ کو پسند آ گیا تو یہی آخرت میں نجات کا سبب ہے. توجہ کرو, دھیان دو, دھیان دو. اور آپ سے کہتا ہوں جس کے دل میں اس وقت میرے لیے نیت ہے کہ میں وہ مجھے نذرانہ پیش کرنا چاہتا ہے, اگر چاہتا ہے نذرانہ پیش کرنا, تو جتنی رقم آپ مجھے دینا چاہتے ہیں اس مجمع میں اتنی رقم کو آپ سنبھال کے لے جائیں, اور کل صبح اپنی مسجد کے امام کو وہ میری طرف سے نظر پیش کر دیں. ٹھیک ہے؟ اب کوئی ادھر نہیں آئے گا, صرف لوگ غور سے سنیں گے. بولو کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ ہاں, لیکن یہاں اس لیے کرو گے کہ یہاں سب مجمع دیکھ رہا ہے, وہاں اس لیے نہیں کرو گے کہ کوئی دیکھ ہی نہیں رہا ہے. درود شریف ایک بار بلند آواز سے پڑھیں, سب اپنی جگہ بیٹھ کر کے گفتگو سنیں. رب ایک بار درود شریف پڑھ لے, رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. عرض کر رہا تھا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی صبح کے وقت ایک راستے سے تشریف لے جا رہے, دیکھا کچھ چڑیا ہے, چڑیا, وہ چڑیا چہچہا رہی ہے. صبح کے وقت چڑیا چہچہاتی ہے تو کتنا اچھا لگتا ہے نا, چڑیا چہچہا رہی ہے. تو صدیق اکبر ان چڑیوں کو چہچہاتا دیکھ کر رونے لگے. آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, چڑیوں کی چہک کو دیکھ کر رونے لگے. کسی نے کہا امیر المومنین کیوں رو رہے ہیں؟ تو فرماتے ہیں چڑیا کتنی خوش نصیب ہے, یہ چڑیا کتنی خوش نصیب ہے. ابو بکر اس لیے رو رہا ہوں. کہا حضور آپ سے بڑھ کر کون خوش نصیب ہو سکتا ہے, آپ چڑیا کو خوش نصیب کہہ رہے ہیں. تو اب فکر سنو, صدیق اکبر کہتے ہیں قیامت کے دن یہ چڑیا مٹی ہو جائے گی, اللہ اس سے حساب نہیں لے گا, لیکن اللہ ابو بکر سے حساب لے گا. تو اللہ ابو بکر کو کیا جواب, اللہ پاک کی بارگاہ میں ابو بکر کیا جواب دے گا؟ اللہ جب ابو بکر سے حساب لے گا تو ابو بکر کیا جواب دے گا اپنے اللہ کو؟ یہ سوچ کر کے رو رہا ہوں. مجھے بتاؤ جس کی تقدیر میں رسول اللہ کی زیارت لکھی ہوئی ہو وہ صدیق اکبر قیامت کے دن کیا جواب دیں گے اللہ کو؟ اس تصور سے رو رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں رسول اللہ کو دیکھنے والا رو رہا ہے اور یہاں ہیرو کو ننگا دیکھنے والا کہاں لگا رہا ہے کہ میں جنت میں نہ جاؤں گا تو کون جنت میں جائے گا؟ جنت تو میرے باپ کی ہے. سوچو اس کا مطلب اللہ کے دین سے دور ہوئے
हुए कि नहीं हुए और किस कदर अपना नुकसान कर रहे हो। ये सिद्दीक अकबर की फिक्र आखिरत है। और फारूक आजम की बात, अल्लाह अकबर, सैयदना उमर इब्ने खत्ताब का हाल तो ये था कि इतना रोते थे अल्लाह के खौफ से कि रोने की वजह से चेहरे पर आंसुओं का निशान पड़ गया था। और सैयदना फारूक आजम अपने बिस्तर के नीचे एक चाबुक रखा करते थे। जब शाम को घर आते थे तो अपने पैर पर खुद ही चाबुक मार के कहते थे, चाबुक मार कर कहते थे कि आज तूने क्या नेकी की वो बता, और अल्लाह को नाराज करने वाला कौन सा काम किया वो बता। जब सैयदना फारूक आजम को गुस्ल दिया जाने लगा तो फारूक आजम के पैरों पर चाबुक के निशान थे। लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन के पैरों पर ये चाबुक के निशान कैसे हैं? तो उनके शहजादों ने कहा तुम्हें नहीं पता, जब अमीरुल मोमिनीन रात को घर आते थे तो अपने पैरों पे चाबुक मार के कहते थे बताए पैर आज अल्लाह की फर्मा बरदारी में कितना चला और अल्लाह की नाफरमानी में कितना चला। आओ बड़े बड़ी बातें कर रहे हो, जुमा की 2 रकअत के सिवा और क्या है, और बड़ी बड़ी बातें इतनी, कलमे का तर्जुमा तक हमें याद नहीं, कलमा सही तौर पे पढ़ नहीं पाते, दुरूद इब्राहिम तक आज तक याद नहीं किया मेरे भाइयों। और घमंड कितना है, हम जन्नत में जाएंगे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यकीनन अल्लाह जिसे चाहे डाल दे जन्नत में। लेकिन मेरे भाइयों हम तो जहन्नम की राह पर ही चल रहे हैं। अल्लाह अल्लाह मेरे आका अलैहि सलाम के दीवानों, फारूक आजम की जिंदगी का एंड बताऊं, आप क्या हम क्या, हमने आज दीन को खेल बना लिया, दीन को तमाशा बना लिया, दीन को अल्लाह अकबर और दीन की बातों को खाने कमाने का जरिया बना लिया। जिस वक्त फारूक आजम की शहादत हो रही थी, पहले आपको बताऊं, जो जानता है वो जानता है, जो नहीं जानता वो सुन ले फारूक आजम कौन है। वो फारूक आजम जिसका जिक्र तौरात में है, जिसका जिक्र इंजील में है, जिसका जिक्र ज़बूर में है, जिसका जिक्र कुरान मुकद्दस में है, वो फारूक आजम जिसके लिए रसूल अल्लाह फरमाते हैं मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर इब्ने खत्ताब होते, ला नबी आबादी मगर मेरे बाद कोई नबी नहीं है। वो उमर इब्ने खत्ताब जिसको देख के शैतान अपना रास्ता बदल दे, वो उमर इब्ने खत्ताब फरमाया जब तक फारूक आजम उम्मत में मौजूद रहेंगे ये उम्मत फिरकों में नहीं बटेगी। इसीलिए फारूक आजम जब तक इस उम्मत में रहे उम्मत में फिरके नहीं हुए, फारूक आजम के बाद उम्मत फिरकों में बटी है। ये उमर इब्ने खत्ताब की शान है। अल्लाह अकबर, ये शान है फारूक आजम रज़ी अल्लाह तबारक व तआला की। लेकिन अल्लाह अल्लाह जब शहीद हो रहे हैं, शहादत का वक्त है, शहादत के वक्त में फारूक आजम के पास लोग खड़े हैं और कहते हैं अमीरुल मोमिनीन अल्लाह आपको लंबी उम्र दे। फरमाया चुप रहो, अब लंबी उम्र की दुआ न करो, इसलिए कि उमर को इतना सताया गया है। अब उमर चाहता है इस फानी दुनिया से अपने रफीकों की तरफ, अपने दोस्तों की तरफ, मेरे यारों की तरफ, रसूलुल्लाह अबू बकर की तरफ जाना चाहता हूँ। अब मेरे लिए दुआ न करो, मैं जाने की तैयारी में हूँ। फिर आपने अपने बेटों से कहा आखिरत की फिक्र देखो मेरे भाइयों, आखिरत क्या है उन्होंने समझा, हम नहीं समझ पा रहे हैं। हम दुनिया में डूब चुके हैं, दुनियादार हो चुके हैं। दुनिया दुनिया दुनिया, मेरा माल, मेरी दुकान, मेरा मकान, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, इसी सब मेरे मेरे में, और ये कुछ भी अपना नहीं है। जो तूने खा के हजम किया वो तेरा, जो पहन के फाड़ दिया वो तेरा, और जो आखिरत के लिए भेज दिया वो तेरा, चौथा कुछ तेरा नहीं है। ये गौसे पाक का फरमान है। गौसे पाक फरमाते 3 चीजें इंसान की है, खा के हजम किया वो, पहन के फाड़ दिया वो, और उसके बाद आखिरत के लिए जो भेज दिया वो। बस यही 3 चीजें अपनी, बाकी कुछ अपना नहीं है। अल्लाह अकबर। सैयदना फारूक आजम की शहादत का वक्त है, आपके पास बहुत से लोग खड़े हैं। फारूक आजम अपने बेटों से कहते हैं मेरे बेटो, मैंने जब भी तुम्हें कोई हुक्म दिया तुमने मेरे हर हुक्म पे अमल किया, आज उमर की एक बात पूरी करोगे, सुनोगे मेरी बात? शहजादों ने कहा हुजूर आप हुक्म फरमाए, हम आपकी बात पे अमल करेंगे। सैयदना फारूक आजम ने फरमाया मुझे चारपाई से उठा के जमीन पे डाल दो। शहजादों ने आपको चारपाई से उठा के जमीन पे डाल दिया। अल्लाह अकबर। जब आपको जमीन पे लिटा दिया गया, ये किसकी शहादत का वक्त है? ये कौन दुनिया से जा रहा है जिसके बारे में जिब्रील अमीन कहते हैं या रसूल अल्लाह अगर मैं 1000 साल की उम्र, नूह की उम्र के बराबर उम्र लेकर आऊं और उमर की फजीलत बयान करूं,
تو 1000 سال ختم ہو جائیں گے، عمر کی فضیلت ختم نہیں ہو سکتی۔ وہ عمر ابن خطاب کی زندگی کے آخری لمحات ہے۔ اللہ اکبر، کہاں چلی گئی میری قوم؟ جو قوم نیکی کر کر کے روتی تھی، آج کل وہ قوم گناہ کر کر کے کہہ لگا رہی ہے۔ سن لو، ایک دن اس دنیا سے کوچ کرنا ہے۔ میرے آقا کے فرمان کا مفہوم ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جو دنیا میں گناہ کر کر کے ہنسے گا، اللہ اس کو رلا رلا کر جہنم میں داخل کرے گا، وہ روتے روتے جہنم میں جائے گا۔ ہائے ہائے، یہ امیر المومنین خلیفہ دوم فاروق اعظم کا آخری وقت ہے، شہادت کا وقت۔ فرماتے ہیں مجھے زمین پہ لٹا دو۔ آپ کے بچوں نے، آپ کو شہزادوں نے زمین پہ لٹا دیا تو فاروق اعظم کبھی یہ رخسار خاک پہ ملتے اور کبھی یہ رخسار خاک پہ ملتے اور اللہ سے کہتے اللہ عمر کی مغفرت فرما دے، اللہ عمر کی مغفرت فرما دے۔ دعائیں مغفرت کر رہے ہیں فاروق اعظم اپنے لیے۔ اللہ اللہ، جن کو اللہ نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہا، جن کے لیے جنت کی بشارت مصطفیٰ جان رحمت نے عطا فرمائی، اللہ اللہ، جس کی خلافت کو رحمت کہا گیا، اللہ اکبر، جس کا ایمان لانا اسلام کے لیے عزت کا ذریعہ قرار دیا گیا، اللہ اکبر، جس کی ہجرت کی تعریف کی گئی، وہ فاروق اعظم اپنا چہرہ آخری وقت و ظاہری آخری وقت خاک پہ مل کے کہتے ہیں اللہ عمر کی مغفرت کر دے، اللہ عمر کی بخشش کر دے، عمر کی مغفرت کر دے، عمر کی بخشش کر دے۔ کون؟ بیت المقدس جس کے دور حکومت میں فتح ہوا، وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ اکبر، لوگوں نے کہا امیر المومنین آپ تو وہ ہیں، امیر المومنین آپ تو وہ ہیں، آپ تو وہ ہیں امیر المومنین کہ جس کے وقت میں زیادہ فتوحات ہوئی، اس سے زیادہ فتوحات کس کے دور میں ہوئی؟ آپ تو وہ ہیں، مراد رسول ہیں، آپ مراد مصطفیٰ جان رحمت ہے۔ فاروق اعظم کہتے ہیں منقبت پڑھنے والوں، یہ منقبت پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ آج عمر اپنی مغفرت کی دعا کر رہا ہے اور عمر کی تمنا بس اتنی، جملہ دیکھیں، ان کی خشیت، ان کا خوف، آخرت کی فکر، کہتے عمر کی تمنا یہ ہے اللہ عمر کو نہ کوئی مرتبہ دے نہ عمر کو عذاب دے۔ توجہ دیکھو، توجہ کرو، کیا کہہ رہے ہیں فاروق اعظم؟ نہ عمر کو اللہ کوئی مرتبہ دے نہ ان کو کوئی عذاب دے، بس عمر کو برابر سرابر اگر چھوڑ دے سمجھ لو کہ عمر کامیاب ہوگا۔ یہ فاروق اعظم اپنے لیے کریں، مگر واللہ عمر ابن خطاب کی یہ شان نہیں، یہ تو عاجزی کر رہے ہیں، ورنہ ان کی شان تو یہ ہے کہ انشاءاللہ وہ مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھ جنت میں۔ بلکہ اگر کوئی آج ہم سے پوچھے کہ ابو بکر و عمر کہاں ہے تو ہم کہیں گے جو جنت میں جائے گا قیامت میں جائے گا، وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں، وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر نبی کے قدم جنت نہیں ہے تو جنت پھر کس چیز کا نام ہے؟ وہ رشک جنت میں آرام کر رہے ہیں۔ بلکہ اللہ اکبر، جنت جس کو رشک کی نظر سے دیکھتی ہے وہ زمین پر صدیق و فاروق آرام کر رہے ہیں، لیکن ان کی خشیت اور خوف کا یہ عالم ہے۔ اور پھر آئیں اب بات سمیٹتے ہوئے سیدنا عثمان غنی کی بات سن لے۔ سرکار عثمان غنی جب قبروں پر جاتے اور بہت روتے، بہت روتے، بہت آنسو بہاتے۔ کسی نے کہا امیر المومنین آپ موت کا ذکر سن کر اتنا نہیں روتے، آپ قبروں پر زیادہ روتے ہیں۔ تو فاروق سیدنا عثمان غنی کہتے ہیں یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، اگر انسان یہاں کامیاب ہو گیا تو مطلب کامیاب ہو گیا، اور اگر انسان یہاں کامیاب نہ ہوا تو پھر وہ ناکام ہو گیا۔ بہت روتے تھے، لوگوں کو ترس آتا تھا عثمان غنی پر جب وہ قبروں پہ آ کے روتے تھے۔ اور پھر مولا کائنات اللہ اکبر، خاتم الخلافت، اللہ اللہ، خاتم الولایت، سیدنا مولا کائنات شیر خدا فاتح خیبر ابو الحسنین، اللہ اکبر، میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس کو کہا انت اخی فی الدنیا والآخرہ، رات کے آخری حصے میں مولا کائنات اپنی داڑھی پکڑ کر ایسے روتے تھے اللہ کے خوف سے،
دیکھنے والے کہتے ہیں کہ سانپ اگر کسی کو ڈس لے تو وہ کیسے تڑپ تڑپ کے روتا ہے، کیسے بلک بلک کے روتا ہے، مولا کائنات ایسے رویا کرتے تھے آخرت کو یاد کر کے۔ مسلمانوں ہم کہاں ہیں؟ اللہ اللہ جانتے ہیں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ جب فجر کی نماز کے بعد رونا شروع کرتی تو ظہر کا وقت آ جاتا اور اتنے آنسو دوپٹے سے پوچھتی کہ بعد میں آپ کا دوپٹہ ایسے نچوڑا جاتا جیسے دوپٹے دھلنے کے بعد پانی سے نچوڑے جاتے ہیں۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے پاس وہ آنسو کہاں، ہمارے پاس آخرت کی فکر کہاں؟ اب اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اینڈ پر لے جاتے ہوئے عرض کروں، آج یہ آپ کو بتاؤں میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں،